अस्सलाम वालेकुम, बुराक डिजिटल में खुश आमदीद। मैं हूँ अब्दुल गनी काकड़। नाज़रीन, बलूचिस्तान में सरगर्म जो दहशतगर्द तंजीमें हैं, इन दहशतगर्दों ने अपनी जो स्ट्रेटजी है उसमें थोड़ी सी तब्दीली की है। आजकल ये मुख्तलिफ इलाकों में जब हमले करते हैं तो वो हमारी सिक्योरिटी जो एहलकार हैं उनके यूनिफॉर्म में दिखाई देते हैं, और इन्होंने अक्सर अवकात अपनी हुलियत तब्दील करके लोगों पे हमले किए हैं। मुख्तलिफ इलाकों में होने वाले हमलों में ऐसे मुस्तनद शवाहिद सामने आए हैं जिनसे ये तस्दीक हुई है कि किस तरह ये एक तरफ हमारी सिक्योरिटी जो एजेंसीज के एहलकार हैं उनको बदनाम कर रहे हैं, और दूसरी तरफ मुकामी लोगों को निशाना भी बनाते हैं, लोगों की जानों से खेल रहे हैं। आपने देखा होगा कि खुशदार वाला जो वाक़या पेश आया था उसमें भी उन्होंने हमारे जो जवान थे उनको जब अगवा किया तो उनके जो उन्होंने यूनिफॉर्म पहन रखी थी वो हमारे सिक्योरिटी एहलकारों की थी। इससे पहले भी आपने देखा होगा इससे कई वाक़यात पेश आए हैं जिसमें मुकामी लोगों को उन्होंने इस तरह डॉज देकर बसों वगैरह से उतारा है, फिर उनको उन्होंने फायरिंग करके शहीद किया है। इस तसलसल की वजह से बलूचिस्तान में खौफ हरास की एक फ़िज़ा जो है वो कायम हुई है, और इस खौफ हरास की फ़िज़ा को ज़ायल करने के लिए बड़े पैमाने पर इस वक्त इक़दाम किए जा रहे हैं। दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हो रही हैं। आज बलूचिस्तान में ये जो हमारा एक और शोर ज़दा इलाका है तुर्बत, वहाँ पे बुलीदा के इलाके में भी एक इसी तरह का वाक़या पेश आया जिसमें मुकामी लोगों को इन दहशतगर्दों ने निशाना बनाया। इससे पहले इन्होंने पंजगूर के इलाके में इसी तरह लोगों को निशाना बनाया था। आम जो शहरी हैं मुकामी लोग उनको ये अपनी बर्बरियत का निशाना बना रहे हैं। आज हम बात करेंगे पॉडकास्ट में इन तमाम अहम इशूज़ पर। हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में बाबर यूसुफजई साहब। आइए उनकी तरफ रुख करते हैं। बाबू साहब खुश आमदीद। शुक्रिया वली साहब। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि हमने हमेशा ये देखा है कि आपने ऑब्ज़र्व किया होगा कि एक बयानिया दहशतगर्द तंजीमों और उनके सहूलतकारों की जानिब से सामने आता है, बल्कि कुछ सोशल मीडिया पे लोग ट्रेंड्स बाकायदा बना देते हैं कि जी जेनोसाइड हो रहा है बलूचिस्तान में। तो ये जेनोसाइड का लफ्ज़ तो इन्होंने आपके ख्याल में इसकी जो वायलेशन है वो खुद नहीं कर रहे हैं, ये जो मुकामी लोग ये मार रहे हैं। आज जो आपको पता होगा कि ये इन्होंने तुर्बत के इलाके में बुलीदा में भी फिर एक ख़ानदान के लोगों को मारा है, मासूम लोग थे उनको उन्होंने निशाना बनाया है। इससे पहले पंजगूर में भी ये वाक़या इस तरह पेश आया और मुसलसल पेश आ रहे हैं। अपने लोगों को आपके ख्याल में ये क्यों बर्बरियत का निशाना बना रहे हैं, इसके पीछे क्या अहदाफ हैं इनके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गनी काकड़ साहब देखें, मैं ये बात आपको वाज़े कर दूं कि बलोच जेनोसाइड जो है, बलोच नस्ल कुशी जो है, वो सबसे ज़्यादा यही BLA और BLF के लोग कर रहे हैं। परसों आपको पता होगा कि चेतकी पंजगूर बॉर्डर से मुतसिल एरिया है, वहाँ पर 6 बलोचों को जो अपना रिस्क कर रहे थे, कारोबार कर रहे थे, रोज़गार कर रहे थे, उन्हें भत्ता ना देने पर इन्हीं BLA के सफाक दहशतगर्दों ने, कातिलों ने, जालिमों ने उनको जो है शहीद किया और उनकी गाड़ियों को नजर आतिश कर दिया। वेरी अनफॉर्चुनेट, कल रात को भी बुलीदा में एक ही ख़ानदान के 6 अफराद को इन्होंने जो है ना फायरिंग करके कत्ल किया है, और उसके बाद उनके घर में जो 3 गाड़ियाँ थी उन्हें नजर आतिश किया है। ख़वातीन और बच्चों समेत जो है ना 3 अफराद को उन्होंने ज़ख्मी किया है। वजह सिर्फ एक ही थी, वो जो बलोच ख़ानदान था उसने इनके सामने झुकने से इनकार कर दिया था, इनके जुल्म का एतराफ़ करने से इनकार कर दिया था, इनको साफ कह दिया था कि हम आपका ये जुल्म और बर्बरियत बर्दाश्त नहीं करेंगे। इन्होंने ये चाहते थे कि उस इलाके में जो है ना अपना एक, जिसे कहते हैं कि तासुर कायम करें, अपना एक रोब और दबदबा बिठाएं। उस इलाके के लोगों ने इनको मुस्तरद किया और इनको कहा कि हमें रोज़गार करने दें, हमें कारोबार करने दें, हमें पुरअमन ज़िंदगी गुजारने दें। उसके नतीजे में ये बात इनको इतनी नागवार गुजरी है कि ये जो BLF के दहशतगर्द हैं, BLA के दहशतगर्द हैं, फितनतुल हिंदुस्तान है, इन्होंने एक ही ख़ानदान के 6 अफराद को कल बुलीदा में शहीद किया है, ख़वातीन और बच्चों समेत। में फिर रिपीट कर रहा हूं, 3 लोगों को ज़ख्मी किया है। जी, पूरी दुनिया के सामने ये जो है ना एक नारा लगाते हैं, एक सो कॉल्ड कैंपेन चलाते हैं, बलोच जेनोसाइड, बलोच नस्ल कुशी, लेकिन बलोचों के सबसे बड़े दुश्मन तो यही BLA और BLF के लोग हैं। साहब इस पे कोई बात नहीं करते हैं, कभी भी नहीं करेंगे, कभी भी नहीं करेंगे। बुज़दिल हैं, लोग मर रहे हैं, बुज़दिल हैं, डरते हैं, वो सब खुद इनके सहूलतकार हैं। उन्हें एक आम बलोच के खून बहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इन तंजीमों को, कलदन तंजीमों को स्ट्रेंथन करने वाले कौन लोग हैं? यही अख्तर मेंगल जैसे लोग हैं, यही सहूलतकार हैं जिन्होंने इन तंजीमों को आज इस हद तक पहुंचाया है। दहशतगर्दी के वाक़यात रुनमा हो रहे हैं, आपने ऑब्जर्व किया होगा कि ये हमारे जो सिक्योरिटी एहलकार हैं उनके यूनिफॉर्म में हमले आजकल कर रहे हैं। उसकी क्या रीज़न सामने आई है? कोई डिटेल्स में कंफर्मेशन कोई हुई है कि क्या है? इसकी 2 वजह हैं। अभी मौजूदा हालात में ये जो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, इस हरकत करने का वजह ये है कि ये अपना जो जुल्म है, अपना जो मलबा है, ये हमारे सिक्योरिटी इदारों पर डालना चाहते हैं। इससे पहले माजी में अगर आप जाएं 2007-2008 में इन्होंने सबसे पहले इस तरह की वारदात बोलान के इलाके में की थी, जहां मुसाफिर बस को रोककर उनका शनाख्ती कार्ड चेक कर पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे भाइयों को शहीद किया गया था। ये उनकी पहली वारदात थी। उस वक्त इस वारदात करने का मकसद ये था कि ये लोगों को ये तासुर देना चाहते थे। उस टाइम ये इतने स्ट्रेंथन नहीं थे, इतने मजबूत नहीं थे। एक मुसाफिर बस सफ़र कर रही थी, ये सामने आ गए, नाके की सूरत में इन्होंने नाका लगाया, 8-10 बंदे थे और ये तासुर दिया कि शायद FC वाले खड़े हुए। उस वक्त मेरे ख्याल में ये कोई जर्नलिस्ट था, उसकी फैमिली जा रही थी शादी
की एक तकरीर में शिरकत के लिए। उसे भी उन्होंने शहीद किया, और शहीद मेराज उमरानी है, नसीराबाद से उनका ताल्लुक है, उनको उनके घर के 6 बच्चों समेत उन्हें शहीद किया। अब मौजूदा हालात में इन्हें पता है कि ये अवाम में अपना जो सपोर्ट है वो खो चुके हैं, अवाम इन्हें सपोर्ट नहीं कर रही, मोराल इनका जो है ना बुरी तरह से मुतासिर हुआ है, अवाम को पता चल गया ये दहशतगर्द हैं, ये भारत के कहने पे दहशतगर्दी फैलाते हैं। अब ये सिक्योरिटी फोर्सेस की वर्दियों में इसलिए कार्रवाइयाँ करते हैं कि ये जो तासुर है अवाम पे ये तासुर जाए, मौजूदा हालात की मैं बात कर रहा हूँ, अवाम पे ये तासुर जाए कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने ये कार्रवाई की है, जबकि असल में ये दहशतगर्द होते हैं, BLA और PLF के दहशतगर्द होते हैं। अवाम को रियासत से बदजन करने के लिए, सिक्योरिटी अदारों से बदजन करने के लिए, और अपना जुल्म और बर्बरियत जो है ना वो पाकिस्तान के रियासती अदारों पर सिक्योरिटी फोर्सेस पर डालने के लिए अब ये इस तरह की गिरी हुई हरकतें कर रहे हैं। और इसको इंशाल्लाह काउंटर किया जाएगा, अभी इकदाम तो किए जा रहे हैं, काउंटर किया जाएगा। लोगों को भी अब समझ आ रही है, लोग भी ये समझते हैं कि ये वाजे पाकिस्तान के लोग नहीं है, ये FC के लोग नहीं है, उनके हुलिये से और उनके लहजे से और उनके जो है ना चाल ढाल से पता चल जाता है कि ये जो है दहशतगर्द ही हैं। लेकिन ये लोगों में एक तासुर देने के लिए कि लोग जो है ना रियासत से बदजन हो, सिक्योरिटी अदारों से बदजन हो, उनकी यूनिफॉर्म पहन कर आते हैं और मासूम लोगों को निशाना बनाते हैं। बिल्कुल, और इसमें कार्रवाइयाँ हो रही है। और ये जो उनके 2 सहूलतकार पकड़े गए हैं सरियाब के इलाके में, चक्की शावानी में, तो ये भी बड़ी अच्छी पेशरफ्त है ना, कि क्योंकि ये लोग तो कोशिश कर रहे थे कि इनके वो जो हुलिये ना वो शायद वो छुपा के अपने अज़ाय में कामयाब होंगे, लेकिन वो सराम डिटेक्ट हुए, फिर गिरफ्तार भी किए गए। जी गनी काकर साहब, 31 जनवरी को जब इन्होंने एक अपना नाकाम ऑपरेशन शुरू किया ज़ेरूफ 2, तो उसमें जो है ना ये 2 अशखास हाजी समी और अब ये ज़ेरूफ को आपने ज़ीरो से ताबीर किया। ज़ेरूफ क्योंकि उसमें उनका जो टारगेट वो अपने लेकर आए थे, वो टारगेट अचीव करने में पूरी तरह नाकाम हुए। हीरो से ज़ीरो बन गए, हीरोफ 2 था, अब ये ज़ीरोफ 2 हो गया। तो हाजी समी और बिलाल नामी 2 अशखास थे जो इनके सहूलतकार थे और जो दहशतगर्दों के साथ पूरी तरह से मिले हुए थे। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन पे उन्हें पता चला कि ये लोग सरियाब में चक्की शवानी में छुपे हुए हैं, और इन दोनों को अल्हम्दुलिल्लाह गिरफ्तार कर लिया है, हाजी समी और बिलाल का ताल्लुक नोशकी से है, ये सहूलतकार रहे, इन्होंने असले की तरसील में भी अहम किरदार अदा किया है। और इसके अलावा जो है ना उस दिन ये दहशतगर्दों के साथ साथ जो है ना दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ कर रहे थे। अब वो अल्हम्दुलिल्लाह गिरफ्तार हो गए और वो बहुत सारे इंकशाफात कर रहे हैं। मुझे यकीन है कि उनके इंकशाफात से इंशाल्लाह मजीद दहशतगर्द भी गिरफ्तार होंगे। लेकिन एक बात मैं यहाँ पर वाजे कर दूँ, 31 जनवरी को जितने भी दहशतगर्द आए थे या उनके सहूलतकार आए थे या उनके माविन आए थे जिन्होंने इन्हें सहूलतकारी फराहम की, मैं आपको ये हल्फिया कह रहा हूँ कि इनमें से इंशाल्लाह कोई भी नहीं बचेगा। जो लोग इसमें मुलव्विस थे इंशाल्लाह वो तमाम अपने अंजाम को पहुंचेंगे। अच्छा, ये कादिर काशानी नामी जो बंदा है उसके बारे में ये जो तफसीलात सामने आई हैं, तो आपके ख्याल में एक ऐसा शख्स जिसने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया, हमेशा रैलियों में शिरकत की, मतलब मुख्तलिफ नारों में उनका वो बयानिया हमेशा ये देखने में आया कि जी वो लोगों को बल्कि ये बताते रहते थे कि जी दहशतगर्द बुरे लोग हैं, ये दुश्मन है मुल्क के, उनके खिलाफ आवाज़ उठनी चाहिए, लेकिन वो खुद उसके सर्कल्स में फिर शामिल होता है। इसके पीछे क्या मोरिकात सामने आए, ये क्या केस असल क्या है? अगर काकर साहब, कादिर काशानी का अगर आप बैकग्राउंड देखें तो उसे कोई सच्चा एहसास महरूमी नहीं था। एक अच्छे वेल ऑफ ख़ानदान से था, एक खाते पीते ख़ानदान से था, और बिल्कुल पाकिस्तान के हक़ में निकलने वाली रैलियों में शरीक होता रहा, पाकिस्तान के हक़ में बात करता रहा। और मेरी इतलात के मुताबिक एक कौम परस्त जमात के रहनुमा से उसने इस बात पर लड़ाई भी की है। उसके साथ अच्छा खासा गालम गलोच भी हुई है, क्योंकि कौम परस्त जमात के रहनुमा ने पाकिस्तान मुखालिफ बात की थी, तो उसने पाकिस्तान को डिफेंड करने के लिए काफ़ी बातें की। लेकिन अब दहशतगर्द है और अपने अंजाम को पहुँच चुका है, जहन्नुम वासिल हो चुका है। इस कहानी की शुरुआत कहाँ से होती है कि इसके माँ बाप, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ख़ानदानी तौर पर काफ़ी जो है ना वेल ऑफ थे, अच्छे खाते पीते ख़ानदान से इसका ताल्लुक था। इसको पढ़ने के लिए, इसको आला तालीम हासिल करने के लिए UMT लाहौर भेजते हैं। माँ बाप का इनका ख्वाब था कि ये बच्चा पढ़ेगा, आला तालीम हासिल करेगा, ख़ानदान का बाजू बनेगा, सहारा बनेगा, ख़ानदान में हमारी इज़्ज़त होगी। लेकिन जब ये UMT पढ़ने के लिए जाता है, वहाँ पर ये लग जाता है बलोच स्टूडेंट काउंसिल और BSO आज़ाद के हाथों। वो इसका जहन साजी करते हैं, इसकी ब्रेन वॉशिंग करते हैं, इसके दिमाग में जो है ना रियासत मुखालिफ चीज़ों को डालते हैं। ये वहाँ पर पढ़ता है तो साथ साथ ये बलोच स्टूडेंट काउंसिल और BSO आज़ाद के सेशंस भी अटेंड करता है। उन सेशंस में आपको पता है सिर्फ रियासत के खिलाफ जहर उगलवाया जाता है, रियासत के खिलाफ सिर्फ गलत बातें की जाती हैं। तो इसका वो जो कच्चा दिमाग था, जो तालिब इल्म था, स्टूडेंट्स था, वहाँ पर जाकर इसके दिमाग को पलटा जाता है और इसको रियासत मुखालिफ शख्स बनाया जाता है। और उसके बाद ये आता है और BLA के कैंपों में जाता है और वहाँ पर जाकर अपने अंजाम को पहुँच जाता है। मैं खुलकर कहूँगा जानूम वासिल हो जाता है। लेकिन देखें, हमें ये सोचना होगा, ये जो तालीमी अदारे हैं, UMT है, कायद-ए-आज़म
یونیورسٹی ہے, GC لاہور ہے, یہاں پر یہ بچے جانے کے بعد کیوں اس طریقے سے ان کا دماغ اس طرح سے ہو جاتا ہے. یہ UMT کی دوسری مثال آ رہی ہے. جو لٹریچر ہے اس تک رسائی ان کی ہو رہی ہے, اس میں کیوں اقدامات نہیں سامنے؟ سر اس پہ اقدامات کرنے چاہیے. دیکھیں میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ UMT میں دوسرا کیس آیا ہے. اس سے پہلے سفیان کور جو ہے وہ بھی UMT سے فارغ التحصیل تھا. یہ قادر کاشانی جو ہے UMT سے فارغ التحصیل تھا. یہاں پر یہ جو بچے پڑھنے کے لیے جاتے ہیں ان کو بلوچ اسٹوڈنٹ کونسل جو ہے وہ اپنی گرفت میں لے لیتی ہے. انہیں شروع میں جو ہے نا کچھ سبز باغ دکھائے جاتے ہیں کہ ہم آپ کی اٹینڈنس مینیج کر دیں گے, ہم آپ کا جو ہے نا یونیورسٹی سے ریلیٹڈ, ایڈمنسٹریشن سے ریلیٹڈ جو مسئلے ہوں گے اس کو ہم سالو کر دیں گے. آپ کو اگر کوئی پیپر نہیں آتا ہے, آپ نے اگر کسی پیپر کی تیاری نہیں کی ہے, ہم جو ہے نا ایڈمن کے اوپر تھوڑا وہ ڈال کر یا ڈپارٹمنٹ کے ڈین کے اوپر پریشر ڈال کے آپ کو اس میں سے کلیئر کر دیں گے. یہ جو اسٹوڈنٹ کونسلز ہیں, اسپیشلی بلوچ اسٹوڈنٹ کونسل BSO آزاد, میں یہ بات 2 سال سے کہہ رہا ہوں ان کے اوپر پابندی لگانی چاہیے. یہ اس وقت بلوچستان کے طالب علموں کے لیے زہر ہیں. یہ ان کے دماغ میں صرف زہر بھرتی ہیں. UMT جیسے اور GC جیسے اداروں میں, قائد اعظم یونیورسٹی جیسے اداروں میں جب یہ طلبہ کی ذہن سازی کرتی ہیں تو آپ خود ہی سوچیں کہ ادھر بلوچستان یونیورسٹی میں, خزار یونیورسٹی میں, لسبیلا یونیورسٹی میں اور بیوٹمز میں یہ کیا کیا کرتے ہوں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں ان کے اوپر پابندی لگنی چاہیے. ان کے لٹریچر کو بالکل بین کرنا چاہیے. ابھی چھپ کر یہ لٹریچر ایک دوسرے کو دیتے ہیں. ٹیلی گرام پر انہوں نے مختلف گروپس بنائے ہوئے, وہاں پر یہ جو ہے نا اپنی انفارمیشن شیئر کرتے ہیں. قاضی عثمان کو جب پکڑا گیا, جو ایک سو کالڈ پروفیسر تھا لیکن دہشت گردوں کا سہولت کار تھا, تو اس نے اس بات کا انکشاف کیا ہے. یہ آن دی ریکارڈ یہ چیز موجود ہے. اس نے کہا کہ ٹیلی گرام پہ گروپ موجود تھا, اس میں میں اسٹوڈنٹس کو ایڈ کرواتا تھا اور اس میں لٹریچر میں شیئر کرتا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے اوپر ایک سخت مانیٹرنگ ہونی چاہیے. جو بھی بچہ یہاں سے پڑھنے کے لیے باہر جاتا ہے, اسپیشلی پنجاب کے تعلیمی اداروں میں جاتا ہے اور بلوچ اسٹوڈنٹ کونسل یا BSO سے وہ اس سے وہ متعلق اس کے ساتھ ایفیلیشن ہوتی ہے, میں سمجھتا ہوں ان کی پروفائلنگ ہونی چاہیے اور ان کے اوپر نظر رکھنی چاہیے. اچھا بالکل. اس میں یہ ایک اور بڑا اہم مسئلہ یہ بھی سامنے آیا نا, جو تحقیقات بھی اس میں یہ پتہ چلا ہے کہ یہ جو بات ہوتی ہے نا اکثر کہ اسمگلنگ کے خلاف کارروائیاں کیوں کی جا رہی ہیں جی. تو اس میں بھی سنا ہے کہ یہ جو گاڑیاں ہیں اس میں بھی یہ لاجسٹک وغیرہ سپلائی کر رہے ہوتے ہیں, دہشت گرد تنظیموں کو اسلحہ بھی لایا جاتا ہے مختلف کورز میں. تو اس کے پیچھے آپ کے خیال میں کس طرح کارروائیاں کی جا رہی ہیں, کس طرح کاؤنٹر کیا جا رہا ہے اس کو؟ دیکھیں ہماری سیکورٹی فورسز کی ہمیشہ یہ کوشش ہے کہ انلیگل جو بھی اسمگلنگ ہے اس کو روکا جائے. اس کے علاوہ اگر کوئی اسلحہ لاتا ہے ٹرانسپورٹ کی مد میں, تیل لاتا ہے اور یہ پیسہ دہشت گردوں کو جاتا ہے, تو اس چیز کو روکا جائے, کیونکہ یہ دہشت گردوں کے لیے, فتنۃ الہندوستان کے لیے آکسیجن کا کام کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے آج کے دن بھی ورلڈ میں ٹرانسپورٹر ہڑتال پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہڑتال کرنے کا ان کا وجہ کیا ہے؟ یہ مکران کی جتنے بھی ٹرانسپورٹرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ سیکورٹی فورسز چیک پوسٹوں پر ہماری گاڑیوں کو چیک کرتی ہے. آپ کی گاڑیوں پہ اطلاعات ملتی ہیں کہ اس میں انلیگل پیٹرول جا رہا ہے, ڈیزل جا رہا ہے, اسلحہ جا رہا ہے, چھالیاں جا رہی ہے, گٹکا جا رہا ہے, جو پاکستانی قوم کی, پاکستانی عوام کے لیے جو ہے نا آپ سمجھیں کہ زہر قاتل ہے. تو اسے سیکورٹی فورسز کیسے چھوڑ دیں؟ بالکل بھی اسے نہیں چھوڑیں گی. بالکل یہ بات بالکل بجا ہے. یہ زمباد گاڑیوں میں جتنا بھی ایرانی تیل اور ڈیزل جو یہ اسمگل ہوتا ہے, اس سے یہ جو گاڑی والے ہوتے ہیں یہ بھتے کی صورت میں دہشت گردوں کو فائنینس کرتے ہیں, پیسہ دیتے ہیں, اور سیکورٹی فورسز نے اس کے خلاف ایکشن لیا ہے. نہ صرف بلوچستان میں نہیں لیا, پورے پاکستان میں یہ اسمگلنگ کے خلاف کاروائیاں ہو رہی ہیں, پنجاب میں, سندھ میں, KP میں. تو اب یہ جو کچھ دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں, ان کے ہمدرد ہیں, یہ ایک جو ہے نا بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ٹرانسپورٹوں کو بزنس نہیں کرنے دیا جا رہا, ٹرانسپورٹ کا شعبہ جو ہے نا وہ تنزلی کا شکار ہے. آپ صرف مسافروں کو بٹھائیں, مسافروں کو لے کر جائیں, لیکن اگر آپ ایکسٹرا ٹینکیاں فٹ کریں گے, اس میں چھالیاں لے کر جائیں گے, پان لے کے جائیں گے, تو سیکورٹی فورسز اسے چیک بھی کرے گی اور آپ کی گاڑیوں کو بالکل ایسے ہی. اچھا بابر صاحب ذرا رخ کرتے ہیں افغانستان کی سرحد کے ساتھ جو علاقے ہیں ہمارے مختلف, وہاں بھی پر ان مختلف علاقوں میں انہوں نے انفلٹریشن کی کوششیں کی, ان کی وہ کوششیں ناکام بنائی گئی, کئی دہشت گرد مارے بھی گئے, ان کی چیک پوسٹیں تباہ ہوئی ہیں اور یہ بھاگنا شروع کر دیتے ہیں فوراً. اور ادھر ہوائی فائرنگ کی اتنی زیادہ سامنے آ رہی ہوتی ہے کہ افغان میڈیا بھی یہ بیٹھ کے پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیتے ہیں چیزوں کو. تو کس طرح ان کو ایک رسپانس ملا ہے, بفٹنگ رسپانس؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ واضح کر دوں, یہ صرف ہوائی فائرنگ ہی کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں. اور ہوائی فائرنگ پہ کوئی پابندی تو نہیں؟ ہوائی فائرنگ پہ کوئی پابندی نہیں ہے. دوسرا یہ صرف دہشت گردوں کو جو ہے نا ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, ان کے پاس دہشت گرد ہیں. ہم اس بات کو اب دنیا کو بار بار بتا رہے ہیں کہ افغانستان جو ہے پورے خطے کے لیے خطرناک ہے, افغانستان سے پورے خطے کو خطرہ ہے. آپ بریڈنگ گراؤنڈ ہے ان کا. جی بالکل, آپ ان کے دہشت گردوں کے کیمپوں کو اور ان کے دہشت گردوں کو ختم کریں, ورنہ یہ پورے خطے کے لیے اور پوری دنیا کے امن کے لیے خطرہ ہوں گے. بالکل انہوں نے کل بھی کوشش کی, انہوں نے جو ہے سرحد کے اوپر ٹینشن کریٹ کرنے کی. ہماری سیکورٹی فورسز خاموشی سے دیکھ رہی تھی. جب ہم نے ان کو جواب دیا ہے تو یہ اپنی چیک پوسٹیں چھوڑ کر بھاگ گئے. متعدد چیک پوسٹیں ہم نے ان کی تباہ کر دی ہیں. 18 سے زائد جو یہ سو کارڈ افغان سپاہی تھے یا افغان سولجرز تھے, وہ جو ہے نا ان کو ہماری سیکورٹی فورسز نے ہلاک کیا ہے. اس کے بعد اپنی چیک پوسٹیں چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں. جب ہم جواب دیتے ہیں, ہم ریئیکشن کرتے ہیں, تو اگلی طرف سے افغانستان کی طرف سفید جھنڈا لہرانا شروع کر دیتے ہیں. پیس, امن کی
بات کرنا شروع کر دیتے ہیں, کبھی قطر فون کرنا شروع کر دیتے ہیں, کبھی ٹرکی فون کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ سیز فائر کی جائے. ہم افغانستان کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کا ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہے, آپ کی ہماری کوئی جنگ نہیں ہے. ہماری آپ سے ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ اپنے ملک سے دہشت گردوں کو ختم کریں, اور یہ جو دہشت گردی پاکستان میں ہوتی ہے اس کی انوالومنٹ کو آپ ختم کریں. اگر آپ یہ دو چیزیں کریں گے, ہمارا آپ کے ساتھ کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. ہم نے تو اپنے سے 40 گنا جو ہمارے سے زیادہ طاقت میں دشمن دعویٰ کرتا تھا کہ ہمارے پاس عسکری زیادہ طاقت ہے, ہمارے پاس آبادی زیادہ ہے, ہم نے اس کا منہ چپ کر دیا. ہم نے اس کو ایسا جواب دیا مئی کے مہینے میں کہ وہ اب کہیں منہ دکھاتا ہوا نہیں پھر رہا. اور الحمدللہ مزے کی بات یہ ہے کہ اب وہ جو گرنے والے جہازوں کی تعداد تھی اس کی وہ 11 تک پہنچ گئی ہے, اور ڈونلڈ ٹرمپ روزانہ کی بنیاد پر ان کی ٹرولنگ کر رہے ہیں. تو ہم بھارت کو کسی کھاتے میں نہیں سمجھتے, بھارت کو کسی خاطر میں نہیں لاتے. تو آپ کیا ہیں, شدی اور پدی کا شوربہ. تو اگر آپ ان دہشت گردوں کا اپنے ملک میں خاتمہ کریں گے, دہشت گردوں کے کیمپوں کو ختم کریں گے, ہم آپ کو بھی نہیں چھیڑیں گے. لیکن ہماری خود مختاری, ہماری سالمیت اور ہمارے دفاع سے زیادہ کچھ نہیں ہے. ہمیں UN کا چارٹر آرٹیکل 51 یہ حق دیتا ہے کہ ہم اپنے سیلف ڈیفینس میں جا کر دنیا کے کسی بھی کونے میں اپنا دفاع کریں. بالکل بابر صاحب, پوڈ کاسٹ کا وقت بالکل فائنل ہو گیا, ہمارا ختم ہو رہا ہے. میں چاہوں گا کہ ذرا مختصراً ان 2 ایشوز پہ بھی ذرا بات کریں. بڑے اچھے ایشوز ہیں, کام ہو رہے ہیں اس پہ. ایک تو یہ گوادر میں سمٹ ہوا ہے, سمٹ بڑا اچھا سمٹ ہوا, یوتھ سمٹ. دوسرا یہ کہ کوئٹہ میں بلوچستان کے دیگر علاقوں میں یہ جو لوگوں کو ریلیف مل رہا ہے, ماہ سیام میں پیکیجز مل رہے ہیں ریلیف کے, تو حکومت کی یہ جو آپ سمجھے نا کہ ایک قدم ہے عوامی ریلیف کے لیے, کس طرح لوگوں کو ایک فائدہ پہنچا رہی ہے؟ غنی کاکڑ صاحب, سب سے پہلے تو میں رمضان پیکیج پہ بات کروں گا. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے بلوچستان کے 3,28,000 خاندانوں کو رمضان پیکیج دینے کا اعلان کیا, اور انہوں نے کہا کہ اس دفعہ رمضان پیکیج کوئی ایک محکمہ نہیں دے گا, کوئی ایک شخص نہیں دے گا. انہوں نے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ کمیٹیز بنا دیں, جس کے اندر ڈپٹی کمشنر بھی تھا, جن کے اندر اسسٹنٹ کمشنر بھی ہے, جس میں علاقے کا منتخب کونسلر بھی ہے, MPA بھی ہے, اور ان کی ذمہ داری لگائی کہ آپ لوگ لسٹیں بنا کر دیں گے شناختی کارڈ کے نمبروں کے ساتھ, اور ہم ویریفائی کریں گے کہ یہ شخص واقعی میں غریب ہے اور یہ ڈیزرو کرتا ہے, یہ مستحق ہے. اس کے گھر میں ٹرانسپیرنسی کے تحت اس کے گھر کے اندر اس کی دہلیز پر بغیر فوٹو سیشن کے, بغیر ویڈیو ریکارڈنگ کے راشن پہنچایا جائے گا. الحمدللہ یہ عمل بخوبی الحمدللہ سر انجام پا رہا ہے. غریبوں کے گھروں میں انہیں راشن پہنچ رہے ہیں. میں کل شام کو خود نکلا ہوں اور میں نواکلی سائٹ پر گیا ہوں, اور میں نواکلی میں وہاں پر کہیں پہ راشن تقسیم ہو رہا تھا, اس پوائنٹ کے اوپر جا کر میں نے خود دیکھا ہے. آپ یقین نہیں کریں گے, واقعی میں ڈیزرو لوگ جو مستحق ہیں انہیں ان کے گھر کے دہلیز کے اوپر باعزت طریقے سے راشن مل رہا ہے. یہ صوبائی حکومت کی ایک بہت اچھی کاوش ہے. میں وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کو اس پر خراج تحسین پیش کروں گا, اور ایسے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. لوگوں کو یقین دلانا ہوگا کہ یہ حکومت آپ کی, یہ ریاست آپ کی ہے, اور یہ آپ کے لیے کام کر رہی ہے. دوسرا جو گوادر میں یوتھ سمٹ ہوئی ہے, اس پر بھی میں صوبائی حکومت کو خراج تحسین پیش کروں گا. مکران کے نوجوانوں کے دلوں میں, ان کے ذہنوں میں ایک جو ہے نا نفرت بھر رہی جا رہی تھی. ان کو بتایا جا رہا تھا کہ یہ ریاست آپ کے خلاف ہے, آپ کو ترقی کے مواقع نہیں دیے جاتے, یہ ساحل وسائل آپ کا ہے, یہ پنجاب لے جاتا ہے, یا چائنا لے جاتا ہے, یہ حقوق آپ کو نہیں ملتے. لیکن جو یہ یوتھ سمٹ ہوئی ہے, اس یوتھ سمٹ میں لوگوں کا اس میں جو ہے اوپینین دیکھ رہا تھا, ان کا پرسپشن کلیئر ہوا ہے, ان کی مینٹلٹی کلیئر ہوئی ہے. ان کے میں کمنٹس دیکھ رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ یار پاکستان کا سب کچھ ہمارا ہے اور ہمارا سب کچھ پاکستان کا ہے. یہ جو دہشت گرد ہمیں ورغلاتے ہیں, ہم نے یوتھ سمٹ میں دیکھا ہے کہ یہ تو ہمیں صرف غلط باتیں کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں غلط لیکچر دے رہے ہوتے ہیں, غلط ٹریک سے لے جا رہے ہوتے ہیں. لیکن ہمیں احساس ہوا ہے کہ پاکستان ہمارے لیے بہت کچھ کر رہا ہے, اور نوجوانوں کا مستقبل بلوچستان کے ساتھ ہے, پاکستان کے ساتھ ہے. ہم ان کے بہکاوے میں نہیں آئیں گے. نوجوانوں کی طرف سے بہت ہی پازیٹیو رسپانس آیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی اور صوبائی حکومت ایسی یوتھ سمٹ بلوچستان کے ہر ڈویژن میں کروائیں گی, ہر ریجن میں کروائیں گی, ہر ضلع میں کروائیں گی, اور نوجوانوں کو موقع دیں گی کہ وہ آئیں اپنی خداداد صلاحیتیں جو ہیں ان کو دنیا کے لیے اور پاکستان کے سامنے لے کر آئیں. بہت شکریہ بابر صاحب. ناظرین, آج آپ نے گفتگو سنی. آج کے پوڈ کاسٹ میں ہم نے بلوچستان کے حوالے سے مختلف جو اہم امور تھے ان پر گفتگو کی, اور یقیناً یہ بڑا اہم مسئلہ بھی ہے, اور اس حوالے سے جس طرح حکومت ایڈریس کر رہی ہے کہ لوگوں کے ذہنوں میں جو زہر ڈالا جا رہا ہے ریاست مخالف عناصر کی جانب سے یا ان کے جو سہولت کار ہیں ان کی جانب سے, وہ حکومتی اقدامات کی جانب سے جو حکومت جو اقدامات کر رہی ہے ان کے ذریعے انشاءاللہ یہ معاملات بہتر کیے جا رہے ہیں. اور مقامی لوگوں نے بلوچستان کے خاص کر جو شورش زدہ علاقے ہیں وہاں پہ حکومت نے ان کی انگیجمنٹ کے لیے جو اسٹریٹجی اڈاپٹ کی ہے, جس پہ وہ کام بھی کر رہی ہے حکومت بڑے بہترین طریقے سے, انشاءاللہ اس کے جو نتائج ہیں وہ بہت جلد سامنے آئیں گے. اور اس وقت بھی لوگوں نے جس طرح ایک رد عمل دیا ہے اس تمام تسلسل پر, وہ ایک خوشائند رد عمل ہے جس کو لوگوں نے بہت سراہا بھی ہے, کیونکہ لوگوں کا پرسپشن جو ہے وہ اس تمام معاملے میں کلیئر ہوا ہے, اور مزید بھی چیزیں انشاءاللہ بہتری کی طرف بڑھیں گی. آج کا پوڈ کاسٹ اتنی دیر تک تھا. انشاءاللہ کسی دوسرے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ پھر حاضری دیں گے. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.